بسم الله الرحمن الرحيم. ساعت تیری محفل میں یہاں تو بات کرنے کو ترستی ہے زبان میری، یہ دستور زبان بندی ہے کیسا تیری محفل میں، یہاں تو بات کرنے کو ترستی ہے زبان میری، میری جرأت باقی سے وحشت چھائی ہے ہر سو، میری جرأت بے باقی سے وحشت چھائی ہے ہر سو، سنی ہے بام و در نے بارہا حق کی اذان، سنی ہے بام و در نے بارہا حق کی اذان میری، مجھے خاموش رہنے کی وہ کیوں تلقین کرتے ہیں، مجھے خاموش رہنے کی وہ کیوں تلقین کرتے ہیں، انہیں معلوم کیا ہے ابتداء داستان، انہیں معلوم کیا ہے ابتداء داستان میری، حسین ابن علی تنہا تھے کربل میں ذرا سوچو، حسین ابن علی تنہا تھے کربل میں ذرا سوچو، یہاں پر بھی تنے تنہا ہے ایک ننی سی جان میری، یہاں پر بھی تنے تنہا ہے ایک ننی سی جان میری، کبھی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر باطل کو للکارا، کبھی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر باطل کو للکارا، سبھی پر ہو گئی ہے اب حقیقت یہ آیا میری، سبھی پر ہو گئی ہے اب حقیقت یہ آیا میری، میں ہوں کس جاد مشکل میں یوں کرنا کس جاد مشکل میں یوں کرنا بیان حیدر، سنانا میری پامردی کبھی آہو فواں میری، یہ دستور زبان بندی ہے کیسا تیری محفل
में यहाँ तो बात करने को तरसती है। बहुत बहुत बहुत।